میری آپ سے اپیل ہے کہ اپنی اہمیت کو جانیے، اپنے کوٹ کا صحیح استعمال کریے. یقیناً بی جے پی کو روکنا ہے. کیوں نہیں روکیں گے بی جے پی کو؟ آج بی جے پی کہہ رہی ہے کہ یکساں سول کوٹ کو نافذ کریں گے. یکساں سول کوٹ کا مطلب یہ ہے کہ اتراکھنڈ میں بی جے پی کی سرکار ہے، وہاں پر بی جے پی نے یکساں سول کوٹ، یونیفارم سول کوٹ کا قانون بنایا اور اتراکھنڈ کے مسلمانوں سے کہہ دیا کہ تمہاری شادی خطبہ نکاح سے نہیں ہوگی، اسپیشل میرج ایکٹ کے تحت ہوگی. تمہارے بیٹے اور بیٹی کا نکاح گواہ سے نہیں ہوگا. دلہن کو اور تمہاری بیٹی کو اور تمہاری بیوی کو مہر نہیں دیا جائے گا. طلاق ہوگا تو کسی اور دوسرے سمودائے کے مذہبی قانون کے مطابق ہوگا. بتاؤ اگر کل پارلیمنٹ میں یکساں سول کورٹ کا قانون لایا جائے گا تو کیا تیجسوی یادو کھڑے ہو کر اس کو پھاڑیں گے یا ویسی اس کو پھاڑے گا؟ آپ فیصلہ کر لو. تو میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ اپنا ایک کوٹ کا استعمال کریے. یقیناً انشاءاللہ تعالی اگر 4 تاریخ کو نتیجے آئیں گے اور انشاءاللہ اگر بی جے پی کی حکومت نہیں بنے گی تو مجلس اتحاد المسلمین اس بی جے پی کی حکومت کو روکنے کے لیے، کسی اور کو اس وطن عزیز کا وزیر اعظم بنانے کے لیے ہم پورا سمرتھن اور تائید کریں گے. میں آپ سے وعدہ کر کے جا رہا ہوں. مگر میرے بھائی، جب تک ہم اپنی طاقت کو نہیں دکھائیں گے کوئی ہمارے قریب بھی نہیں آئے گا. جب ہم متحدہ طور پر اپنے طاقت کو دکھائیں گے تو یقیناً سب آئیں گے، تبھی تو آپ کی تکالیف اور مسائل دور ہوں گے. ورنہ آج آپ صرف ووٹ ڈالنے والے بن گئے، آپ ووٹ لینے والے نہیں بن پائے. مجلس کا پیغام یہ ہے کہ ووٹ لو، نیتا بنو، راج نیتا بنو، لیڈر بنو، اپنے مسائل کو خود حل کرو. یہ مجلس کا پیغام ہے. آپ تمام کا بہت بہت شکریہ. آپ آئے اور یاد رکھیے، آپ کو ہمت اور حوصلے سے کام کرنا ہے. اور کسی شاعر نے اچھا کہا تھا کہ زندہ رہنا ہے تو میرے کارواں بن کر رہو، زندہ رہنا ہے تو میرے کارواں بن کر رہو، اس زمین کی پستیوں میں آسمان بن کر رہو، اس زمین کی پستیوں میں آسمان بن کر رہو. بہت بہت شکریہ.